ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو لوگوں کا مال لیتا ہے, قرض لیتا ہے لوگوں کا مال, یرید اداءہا, اور اس کی کوشش یہ ہوتی, اس کا ارادہ, اس کی نیت یہ ہوتی ہے کہ لوگوں کا مال ادا کر دے, قرض ادا کر دے, تو کیا ہوگا؟ عد اللہ عنہ, اللہ تعالیٰ اس کی طرف سے ادا کر دیتا ہے, یعنی اللہ تعالیٰ قرض کی ادائیگی کے راستے آسان کر دیتا ہے, اسباب مہیا کرتا ہے کوئی انسان قرض ادا کر لے جاتا ہے. ومن اخذا یرید اتلافہا, اور جو آدمی لوگوں سے پیسہ اس لیے لیتا ہے, قرض اس لیے لیتا ہے تاکہ اسے خرچ کر کے ختم کر دے, اسے لوٹانے کی نیت نہیں ہوتی, تو کیا ہوگا؟ اتلفہ اللہ, اللہ تعالیٰ اس کے مال کو برباد کر دیتا ہے, اسے اس کے مال میں برکت نہیں ہوتی, اور اسے وہ موقع کبھی نصیب ہی نہیں ہوتا کہ لوگوں کا قرض وہ واپس کر سکے.